أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. قابل الاحترام علماء کرام، معزز حاضرین مجلس اور پردہ نشین خواتین ملت، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء اور اس کے نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد، میں نے آپ لوگوں کے سامنے اہل بیت سے متعلق سورۃ الاحزاب کی ایک آیت کی تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ السلام کے اہل بیت کا تذکرہ کیا ہے. معزز حاضرین، قبل اس کے کہ میں اپنی بات شروع کروں، علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ کا ایک قول آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے لکھا ہے: وَلَا نُنْكِرُ الْوَسَاطَ بِأَهْلِ الْبَيْتِ وَالْأَمْرَ بِالْإِحْسَانِ إِلَيْهِمْ وَاحْتِرَامَهُمْ وَإِكْرَامَهُمْ فَإِنَّهُمْ مِنْ ذُرِّيَّةٍ طَاهِرَةٍ مِنْ أَشْرَفِ بَيْتٍ وُجِدَ عَلَى وَجْهِ الْأَرْضِ فَخْرًا وَحَسَبًا وَنَسَبًا ولا سيما اذا كانوا متبعين للسنه النبويه الصحيحه الواضحه الجليه كما كان عليه سلفهم كالعباس وبنيه وعلي واهل بيته وذريته رضي الله عنهم اجمعين. كتب ابن كثير رحمه الله کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اہل بیت کو لے کر کے جو وصیت ہے اور اہل بیت کے ساتھ حسن سلوک کی آپ کی جو وصیت ہے، آپ کا جو حکم ہے، ان کا احترام، ان کا اکرام، ہم کبھی اس کے منکر نہیں ہیں، ہم اس کا اقرار کرتے ہیں، ہم ان کا احترام جانتے ہیں، ان کے منزلت و مرتبے کو پہچانتے ہیں. اور فرمایا آپ نے کہ یقیناً آپ بڑی ہی پاکیزہ ذریت سے ہیں. اس سرزمین پر جتنے خاندان پائے گئے، ان خاندانوں میں حسب و نسب کے اعتبار سے، فخر کے اعتبار سے، اس خاندان سے بہتر کوئی اور خاندان نہیں ہو سکتا جو اہل بیت کا ہے. اور خصوصی طور پر اہل بیت میں اگر کوئی متبع سنت ہو، جیسا کہ عباس رضی اللہ عنہ اور ان کی اولاد، علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ اور ان کی اولاد ہیں، یقیناً یہ اس سرزمین پر پائے جانے والے خاندانوں میں سب سے افضل، سب سے اونچا، سب سے اعلیٰ خاندان ہے. معزز حاضرین، اہل بیت ہوں، آل بیت ہوں، ان سے مراد کیا ہیں، کون ان سے مراد ہوتے ہیں؟ تو علامہ ابن حزم کو لیں، ابن تیمیہ رحمہ اللہ کو لیں، یا اس سے پہلے اور سلف صالحین کو لیں،
انہوں نے اہل بیت کی جو تعریف کی ہے کہا کہ اہل بیت سے مراد بنو ہاشم ہیں، اور بعض علماء کے مطابق بنو عبد المطلب بھی اس میں شامل ہیں۔ بنو ہاشم میں خاص طور پر آل عباس، آل جعفر، آل عقیل، آل علی اور آل حارث ابن عبد المطلب ہیں۔ یہ گھرانے بنو ہاشم کے گھرانوں کا شمار اہل بیت میں ہوتا ہے، اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام کی جتنی بیویاں ہیں تمام کی تمام بیویوں کا شمار اہل بیت میں ہے۔ معزز حاضرین، یہ فطرت ہے، یہ اللہ کی سنت ہے کہ بیویوں کا شمار اس کے شوہر کے گھر میں ہوتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی بیوی کا جب تذکرہ ہوا تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا رحمت اللہ علیکم وبرکاتہ، رحمت اللہ وبرکاتہ علیکم اہل البیت، کہ اہل بیت تم پر اللہ کی رحمتوں برکتوں کا نزول ہو۔ اور جو میں نے ابتدائے خطاب میں آیت پڑھی اس میں اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی بیویوں سے، ہماری ماؤں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کچھ ارشادات بیان کیے، پھر کہا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، کہ اے اللہ کے نبی کی بیویوں سن لو، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم اہل بیت سے گندگی کو دور کر دے اور تمہیں پاک و صاف کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی بیویوں کو یہاں پر اہل بیت سے خطاب کیا، کہا اہل البیت۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کی تمام بیویاں، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر کی تمام کی تمام بیویاں اہل بیت میں شامل ہیں۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام کی آل و اولاد، اللہ کے نبی کی ذریت، اور یاد رکھیں سوائے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کسی اور کی اولاد کو حیات نہ ملی، آگے نہ بڑھ سکے، انہیں زندگی نہ ملی۔ نبی کریم علیہ السلام کو تین نرینہ اولادیں ملی، تینوں کا انتقال ہو گیا، قاسم، عبداللہ اور ابراہیم۔ بیٹیوں میں اللہ کے نبی کو چار بیٹیاں نصیب ہوئیں، زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ، جن میں سے تین کا نبی کریم علیہ السلام کی زندگی میں انتقال ہو گیا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد سوائے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آپ کے اولاد میں کوئی باقی نہ رہا۔ پھر نبی کریم علیہ السلام کے انتقال کے کچھ مہینوں بعد فاطمہ رضی اللہ عنہ کا بھی انتقال ہو گیا، اور فاطمہ کے اولاد حسن اور حسین رضی اللہ عنہما یہ اہل بیت میں ہیں۔ اللہ کے نبی کے اولاد اور اولاد کی اولاد میں حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور ان سے ہونے والی ذریت، ان کا شمار اہل بیت میں ہوتا ہے۔ اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ السلام کے اس قول کے مطابق کہ ان موالی القوم من انفسہم، کہ اہل بیت کی خصوصیت ایک یہ ہے کہ وہ عام لوگوں کے صدقہ و خیرات نہیں لیا کرتے، تو جس قوم کا کوئی غلام ہو تو اسی میں شمار کیا جاتا ہے، وہ انہی میں سے ہوتا ہے، تو موالی کو علماء نے انہی میں شامل کیا۔ تو اس طریقے سے بنو ہاشم اللہ کے نبی علیہ السلام کی تمام بیویوں اور آپ کی اولاد، یہ آپ کے اہل بیت ہیں۔ اور یاد رکھیں اہل بیت میں بھی بنو ہاشم کو جن لوگوں نے داخل کیا، نبی کریم علیہ بنو عبد المطلب کو جن لوگوں نے داخل کیا، نبی کریم علیہ السلام کے اس قول کی بنیاد پر کہ انما بنو المطلب وبنو ہاشم شیء واحد لم يفارقون فی جاہلیت ولا اسلام، کہ چاہے جاہلیت ہو چاہے اسلام ہو، ہمیشہ بنو ہاشم بنو عبد المطلب ان لوگوں نے ہمارا ہمیشہ ساتھ دیا ہے۔ تو معزز حاضرین، اہل بیت میں وہ، جیسا کہ میں نے ابن کثیر رحمہ اللہ کا قول آپ کے سامنے ابھی پڑھ کے سنایا، کہ جو
اہل اسلام ہو، اہل اتباع ہو، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے متبع اور پیروکار ہوں، یقیناً وہ ہمارے احترام، ہمارے عزت و اکرام کا بڑا حق رکھتے ہیں، ان کا بڑا مقام و مرتبہ ہے. اور اگر کوئی اہل بیت میں اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند نہ ہو، اسلام کا پابند نہ ہو، تو یاد رکھیں اس کا صرف خاندان سے ہونا اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچا دیتا. اس کا خاندان، اس کا نسب اسے کبھی کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا. کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ چچا ایسے تھے جنہوں نے اللہ کے نبی کی مخالفت کی، خاندان نے ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچایا. بلکہ سب سے بڑے ابو طالب کو آپ لے لیں، جنہوں نے اللہ کے نبی کا بڑا ساتھ دیا، قدم قدم پر آپ کی مدد کی. یہاں تک کہ عباس نے اللہ کے نبی سے پوچھا رضی اللہ عنہ کہ یا رسول اللہ، ابو طالب نے آپ کا بڑا ساتھ دیا، آپ کی بڑی تائید کی، آپ نے کیا فائدہ پہنچایا انہیں؟ تو کہنے لگے کہ فائدہ میرا یہ ہے کہ اگر میں نہ ہوتا تو بڑے عذاب میں ہوتے، میری وجہ سے وہ سب سے ہلکے عذاب میں ہوں گے، سب سے ہلکے عذاب میں ہوں گے. اور معزز حاضرین، اگر اسلام نہ ہو، اتباع سنت نہ ہو، تو کسی کا کوئی خاندان فائدہ نہیں پہنچاتا. قرآن مجید نے دو نبیوں سے متعلق اس قسم کی وضاحت کر دی. ایک جگہ اللہ نے کہا قیل یا نوح انہ لیس من اہلک، کہ جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے کے تعلق سے بات کی تو اللہ نے کھلے انداز میں کہہ دیا کہ اے نوح، یاد رکھو یہ تمہارے خاندان سے نہیں ہے، اگرچہ تمہاری اپنی نسل سے ہوں، تمہاری اپنی اولاد ہوں، لیکن تمہارے اہل نہیں ہیں، تمہارے آل بیت میں آتے نہیں ہیں. ایک اور جگہ جب لوط علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم پر عذاب بھیجا جانے لگا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اِنَّا مُنَجُّوكَ وَأَهْلَكَ إِلَّا امْرَأَتَكَ، کہ ہم آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو بچا لیں گے سوائے آپ کی بیوی کے، وہ آپ کے اپنے خاندان کی نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کی متبع پیروکار نہیں ہے. تو اہل بیت سے مراد اللہ کے نبی کا خاندان ضرور ہے، لیکن اس شرط کے ساتھ کہ اسلام اور اتباع سنت ان کے درمیان ہو. تو معزز حاضرین، اہل سنہ والجماع کا عقیدہ ہے، اہل سنہ والجماع اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے خاندان والوں کی خصوصی طور پر تاکیداً وصیت کی ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو احادیث ارشاد فرمائی، ان میں سے ایک حدیث جس کو جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، آپ نے کہا ایوہ الناس قد ترکت فیکم ما ان اخذتم به لن تضلوا کتاب اللہ وعترتی اہل بیتی، کہ اے لوگو یاد رکھو میں نے تم میں ایسی چیزیں چھوڑ رکھی ہیں کہ اگر تم اس کو مضبوطی سے تھامے رکھو تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. ایک اللہ کی کتاب، اور دوسری نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا عترتی، میری اولاد، میرے اہل بیت، ان کے ساتھ اس نے سلوک رکھو. بلکہ ایک اور حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی تفصیل سے اسی چیز کو بیان کرتے ہوئے کہا، اور یہ واقعہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا منقول ہے، امام مسلم نے اس کو نقل کیا. کہتے ہیں زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک تالاب، خم نامی تالاب کے پاس آپ نے ہم سے خطاب کرتے ہوئے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد کہا الا ایها الناس فانما انا بشر یوشک ان یاتینی رسول ربی فاجیب، کہ اے لوگو سن لو، میں بھی انسان ہی ہوں، قریب ہے کہ میرے رب کا فرمان مجھ تک پہنچ جائے، پیغامبر آ جائے اور میں اس کی پکار پر لبے کہہ دوں، چلا جاؤں اس دنیا سے. وانا تارکم فیکم ثقلین، میں تم میں دو ذمہ داریاں چھوڑے جا رہا ہوں. اولہما کتاب اللہ فیہ الہدی والنور، میں ایک ذمہ داری یہ چھوڑ رہا ہوں، اللہ کی کتاب ہے، اس میں ہدایتیں ہیں، اس میں نور ہے. فخذوا بکتاب اللہ واستمسکوا بہ، کہ تم اللہ کی کتاب کو مضبوطی سے تھامے رکھو. ایک اور روایت میں کہا من اتبع هو حبل الله من اتبعه كان على الهدى ومن تركه كان على الضلالة، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رسی ہے، جو اسے مضبوطی سے تھامے رکھے وہ ہدایت پر ہے، اور جو اس کو چھوڑ دے وہ گمراہ ہوگا. اور دوسری چیز اللہ کے نبی نے کہی وَأَهْلَ بَيْتِي اُذَكِّرُكُمُ اللَّهَ فِي أَهْلِ بَيْتِي،
اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اور دوسری ذمہ داری میں تمہیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دوسری ذمہ داریوں تمہارے درمیان میں چھوڑے جا رہا ہوں، میرے اہل بیت ہیں، میرے گھرانے والے ہیں، میں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں میرے گھرانے والوں کو مسئلے کو لے کر کے، میرے گھرانے والوں کو لے کر کے میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصی وصیت رہی ہے، اللہ کے نبی کی خصوصی نصیحت رہی ہے، اللہ کے نبی نے ان کے ساتھ حسن سلوک کی خصوصی تاکید کی ہے۔ تو ہم اہل سنت والجماعت اہل بیت کے مقام و منزلت کو پہچانتے ہیں، اور ہم سے پہلے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ دلیر صحابہ جانشین، انہوں نے اہل بیت کا بڑا احترام کیا، انہوں نے اہل بیت کا مقام پہچانا، اہل بیت کو وہ مقام دیا جو اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی چاہتے تھے۔ مثال کے طور پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے لیں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، ارقب محمد فی آل بیتہ، ارقب محمد فی آل بیتہ، کہا کہ اہل بیت میں اللہ کے نبی کا، اللہ کے نبی کے خاندان کا خصوصی طور پہ خیال رکھو۔ ایک اور جگہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان ہے کہ جب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا پھر اللہ کے نبی کی میراث کا مسئلہ اٹھا، آ کر کے میراث مانگنے لگی، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ قسم اللہ کی، مجھے اپنے رشتہ داریوں سے رشتے جوڑنا، اپنے رشتہ داروں سے رشتے جوڑنا اس سے کہیں زیادہ پسند یہ سمجھتا ہوں، اس سے کہیں بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ کے نبی کے رشتوں سے اپنا رشتہ جوڑا رکھوں، اللہ کے نبی کے رشتوں سے میں لگا رکھوں، اپنے آپ کو لگائے رکھوں، ان رشتوں کو باقی رکھوں، یہ مجھے اپنے رشتوں سے کہیں زیادہ پسندیدہ ہے۔ اور اسی طریقے سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ واللہ لا اسلامک یوم اسلمت کان احب الی من اسلام الخطاب لو اسلم، کہتے ہیں کہ عباس آپ جس دن اسلام لائے تھے وہ اللہ کہنے لگے کہ وہ اسلام لانے والا دن، آپ کا اسلام لانا مجھے اپنے والد خطاب کے اسلام سے کہیں زیادہ پسندیدہ ہے، اگر خطاب اسلام لاتے ہو تو اتنی خوشی نہ ہوتی جتنا عباس آپ کے اسلام لانے پر مجھے خوشی ہوئے۔ کہتے ہیں لِأَنَّ إِسْلَامَكَ كَانَ أَحَبَّ إِلَى رَسُولِ اللَّهِ مِنْ إِسْلَامِ الْخَطَّابِ، کیونکہ میرے والد خطاب کے اسلام کے مقابلے اللہ کے نبی کو آپ کا اسلام زیادہ پسند تھا۔ اور یہی وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں کہ جب قحط سالی ہوتی، بارشیں رک جاتی، تو اللہ کے نبی کے چچا عباس کے پاس پہنچ جاتے، کہتے جب تک اللہ کے نبی زندہ تھے ہم آپ سے دعاؤں کی درخواست کرتے، جب آپ کا انتقال ہو چکا ہے تو ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ آئیں آپ دعا کریں۔ تو معزز حاضرین، صحابہ نے، سلف صالحین نے، علماء نے یقینی طور پر اہل بیت کا مقام و مرتبہ پہچانا، ان کا پورا احترام کیا، ان کا پورا وقار دیا، اور ہم اہل السنہ والجماعہ ہم اہل بیت کا احترام کرتے ہیں، ہم اہل بیت کا وہ مقام دیتے ہیں، ہم اہل بیت کے اس مقام کو پہچانتے ہیں جو مقام اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کیا ہے۔ اور معزز حاضرین، اہل بیت کی کچھ خصوصیتیں ہیں جو علماء نے ذکر کی ہیں کہ اگر کوئی اہل بیت ثابت ہو جائے تو صدقہ ان پہ حرام ہوتا ہے، اور جو غنیمتیں ملے، مال فی ملے، اس کے خمس کا خمس ان کا حق ہے۔ اور اسی طریقے سے خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ اللہ کے نبی کے وارث نہیں بنا کرتے۔ اور معزز حاضرین، ہم مسلمانوں پر اہل بیت کو لے کر کے کیا واجبات ہیں، ہماری اپنی کیا ذمہ داریاں ہیں، تو سب سے پہلے ہم ان سے اپنی محبت کا اظہار کریں، ہم اپنی محبت کا اظہار کریں کہ یاد رکھیں اہل بیت یہ اس دنیا کا سب سے افضل ترین خاندان ہے، سب سے افضل ترین خاندان، سب سے اعلیٰ خاندان ہے، یہ مقام جو اللہ نے ان کو دیا اس مقام پر کوئی فائز نہیں ہو سکتا، اور یہ مقام ایسے ہی ان کو نہیں ملا، ایسے ہی اللہ نے ان کو مقام عطا نہیں کر دیا کہ اللہ کے نبی کے خاندان والے تھے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی کچھ تفسیر اس انداز سے کی، فرمایا اللہ تعالیٰ نے بنو آدم سے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ذریت کو خاص طور پر چنا، یعنی اللہ تعالیٰ نے پوری انسانیت کو دیکھا، انسانیت میں سب سے افضل
اسماعیل علیہ السلام کی اولاد دکھی، اور ان اسماعیل کی اولاد میں سے بنو کنانہ کو اللہ تعالیٰ نے اختیار کیا، بنو کنانہ کو اللہ تعالیٰ نے اس قبیلے کو چنا، اور بنو کنانہ سے اللہ تعالیٰ نے قریش کو اختیار کیا، اور قریش سے اللہ تعالیٰ نے بنو ہاشم کو اختیار کیا. یہ بنو ہاشم آل بیت ہیں، یہ بنو ہاشم آل بیت ہیں، اور بنو ہاشم سے نبی کریم علیہ السلام کو اللہ نے اختیار کیا. تو یاد رکھیں، یہ دنیا کا سب سے افضل ترین خاندان ہے، تو اس سے محبت کرنا ایمان ہے، ان سے اپنا لگاؤ رکھنا ایمان ہے، اور ان سے اپنا ان کا احترام کرنا، ان کی تکریم کرنا ایمان کا ایک حصہ ہے. اور اسی طریقے سے جو واجبات، جو ذمہ داریاں ہماری ہیں کہ ہم ان کی اتباع کریں، ان کی پیروی کریں، ان کی سیرتوں کو جاننے کی کوشش کریں، اور ان کے طریقے پر چلنے کی کوشش کریں، یہ ہماری ذمہ داری ہے اہل بیت کو لے کر کے، یہ ہمارا واجب ہے اہل بیت کو لے کر کے. اور اسی طریقے سے یہ بھی یاد رکھیں کہ جب بھی ان کا تذکرہ ہو، ذکر خیر ہو، ان کی بھلائیوں کا تذکرہ ہو، ان پر رحمتوں کی برکتوں کی دعائیں کی جائیں، اور کبھی ان کے ساتھ کوئی بدسلوکی والا سلوک نہ کیا جائے، اور کبھی ان کے ساتھ بدزبانی نہ کی جائے، بلکہ جہاں پر ان کے خلاف کوئی بات کی جائے تو ان کی طرف سے دفاع کیا جائے، ان کی عزتوں کی طرف سے دفاع کیا جائے. یہ ہمارے حقوق ہیں، یہ ہماری ذمہ داریاں ہیں، یہ ہمارے واجبات ہیں. اہل السنہ والجماعہ اس کو تسلیم کرتے ہیں، اس کو مانتے ہیں، اور ان تمام چیزوں کو اپنا ایمان تصور کرتے ہیں، اپنے ایمان کا حصہ گردانتے ہیں. تو معزز حاضرین، یہ اہل بیت ہیں اور یہ ان کے فضائل ہیں. یہاں پر کچھ مزید میں کہہ دوں، یہاں پر مزید میں وضاحت کر دوں کہ اسی اہل بیت کا بہانہ لے کر کے اس اسلام میں سب سے پہلے اختلاف جنم پایا. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد جو سبئی فتنہ اٹھا، جس نے عثمان رضی اللہ عنہ کو قتل کیا، اور اس کے بعد فتنہ آگے بڑھتے بڑھتے اہل بیت کا بہانہ لے کر، اہل بیت کا نام لے کر ان لوگوں نے بڑی بربادیاں کی، بڑی گمراہیاں کیں. امت اسلامیہ کو جتنا نقصان ان اہل بیت کے نام نہاد دعوے داروں کی طرف سے ہوا ہے، اتنا نقصان آج تک کسی اور قوم سے نہیں ہوا. اور آج تک بھی اہل سنہ والجماعہ کو، مسلمانوں کو، آج کے دن تک جتنا زیادہ، چاہے جانی نقصان ہو کہ مالی نقصان ہو کہ ان کا دینی نقصان ہو، جتنا ان اہل بیت کا دعویٰ کرنے والوں سے ہوا ہے، اتنا کسی اور جماعت، کسی اور آدمی، کسی اور فرقے سے نہیں ہوا. معزز حاضرین، یہ اہل بیت سے محبت کا نام لے کر کے کئی ایسے عقائد ان لوگوں نے اپنے ذہن و دماغ میں پال رکھے ہیں کہ جو عقائد اسلام کے سراسر مخالف ہیں. یہ وقت نہیں ہے کہ ان عقائد کی تفصیل کے تعلق سے کچھ کہا جائے یا کچھ بات کی جائے، لیکن میں کچھ اشارے کر دوں کہ یہ ان لوگوں کی بنیاد جن باتوں پر ہے، ان میں سے کچھ باتیں یہ ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کے بعد اگر کوئی خلافت و نبوت کا، خلافت کا حقدار تھا، وصیت کا حقدار تھا، تو علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. بڑے شبہات پیش کرتے ہیں، غلط قسم کی باتیں پیش کرتے ہیں. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام سے بڑی صراحت سے کئی حدیثیں آئی ہوئی ہیں، جس میں نبی کریم علیہ السلام نے بیان کیا ہے کہ میرے بعد اگر خلافت کا کوئی حق رکھتا ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. ایک عورت آتی ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام کے پاس، کچھ سوالات کرتی ہیں، پھر کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ، اگر میں دوبارہ آؤں آپ کو نہ پاؤں تو میں کیا کروں؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اگر مجھے نہ پاؤ تو ابو بکر کے پاس پہنچ جانا. اور نبی کریم علیہ السلام نے اپنے مرض الموت میں اپنی جگہ پر امامت کے لیے ابو بکر کے علاوہ کسی اور کو قبول نہ کیا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کوشش کی کہ ابو بکر کے بجائے عمر امامت کروا لیں، آواز کے بلند ہیں. اللہ کے نبی نے کہا یا اب اللہ والمؤمنون، اللہ رد کر دے گا، مؤمن رد کر دیں گے، سوائے ابو بکر کے اس مقام کو کوئی اور نہیں پا سکتا. اور عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے بھی بے شمار دلائل ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے
اپنی مختلف حدیثوں میں اشارات بڑے واضح اشارات کیے ہیں. کہا آپ نے کہ اگر کوئی میرے بعد نبی ہوتا تو عمر نبی ہوتا. کہا آپ نے کہ اس ہر امت میں ایک ملہم رہا ہے, اس امت کا کوئی ملہم ہے کہ جس پر اللہ کی طرف سے الہامات ہوتے ہیں, تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. یہ ملہم ہے, اللہ کی طرف سے ان پر الہامات ہوتے ہیں, اور تقریباً جس کو علم سے کوئی لگاؤ ہو وہ جانتے ہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے کتنے ایسے مشورے ہیں, کتنی ایسی باتیں ہیں کہ عمر بن خطاب نے اللہ کے نبی کو کوئی مشورہ دیا, اللہ نے آسمان سے اسی کی مطابقت میں, اسی کی تائید میں وہی اتار دی کہ عمر کا قول سچا ہے, عمر کی رائے سچی ہے. تو معزز حاضرین, یہ فرقہ جس نے آل بیت سے محبت کا, آل بیت کو اس کا حق دلانے کا دعویٰ کیا, وہ ابو بکر عمر کا دشمن ہے. ابو بکر و عمر کے تعلق سے ان کا یہ عقیدہ کہ علی پر ظلم کرنے والے, علی کا حق مارنے والے, خلافت کو, خلافت پر اپنا قبضہ جمانے والے, جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث جو میں نے کچھ آپ کے سامنے بیان کی, اہل السنہ والجماعہ کے پورے اتفاق کے ساتھ, خود علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کے ساتھ کہ جب وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیعت کے لیے پہنچے تو کہا کہ ہم اس بات کے منکر نہیں ہیں کہ آپ اس کا حق زیادہ رکھتے ہیں, آپ کی فضیلت, آپ کا مرتبہ, آپ کا مقام ہم سے پوشیدہ نہیں ہے, ہم جانتے ہیں کہ ہم میں سب سے افضل آپ ہیں, سب سے اونچا مقام آپ کا ہے, اور اس مرتبے کا کوئی حق رکھتا ہے تو صرف آپ ہیں جو اس کا حق رکھتے ہیں. تو معزز حاضرین, اہل بیت سے محبت کے نام پر جو گمراہیاں یا جو شبہات یا جو غلط چیزیں اس فرقے کی طرف سے, یا شیعہ کی طرف سے, یا رافضیوں کی طرف سے اہل سنہ والجماعہ کے دماغ میں ڈالی جاتی ہیں, ان کو, ان کے اندر غلط فہمیاں پیدا کی جاتی ہیں, یا ان کے اندر کچھ خلل پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, یاد رکھیں, اہل سنہ والجماعہ نے جو اہل بیت کا مقام دیا ہے وہ مقام کسی اور نے نہیں دیا, اور در حقیقت جو اس کا دعویٰ کرتے ہیں وہ خود اس کے منکر ہیں. حسین رضی اللہ عنہ انتقال کیسے ہوا؟ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو زہر دے کر کیسے مارا گیا؟ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا انتقال کیسے ہوا؟ تاریخ پڑھیں پتا چلے گا کہ جھوٹے دعوے داروں نے آ کر کے اس قسم کے دعوے کیے, امت کو برباد کیا, اور آج اس قسم کے شبہات پیدا کیے جاتے ہیں کہ اللہ کے نبی کے بعد آپ کے داماد کا زیادہ حق ہے, جو آپ کے پروردہ ہیں, جن کی پرورش آپ نے کی. معزز حاضرین, اہل بیت کے مسئلے کو پہچاننے کی کوشش کریں, یاد رکھیں اہل بیت ہمارے ایمان کا حصہ ہے, ان کے مقام و مرتبے کو پہچانیں, اور جہاں تک ہو سکے اہل بیت کے تعلق سے اچھی معلومات جو ہو سکتے ہیں معلوم کرنے کی کوشش کریں, اور اس کے تعلق سے جو شبہات پیدا کیے جاتے ہیں, اس کے تعلق سے جو غلط قسم کی باتیں پھیلائی جاتی ہیں, اس کے تعلق سے جان لیں, پہچان لیں, ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جذبات میں بہا کر کے کوئی کسی اور طرف آپ کو بہا لے جائے, کیونکہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اہل السنہ والجماعہ کے خصوصی طور پر خاص لوگوں کو ٹارگٹ کیا جائے اور ان کو اہل السنہ والجماعہ سے ہٹایا جائے. تو معزز حاضرین, جب تک علم نہ ہو, جب تک جانکاریاں نہ ہو, کسی بھی گمراہی کا بندہ شکار ہو سکتا ہے. اہل بیت کے تعلق سے جانکاریاں حاصل کریں, اور جو شبہات پیدا کیے جاتے ہیں ان پر کیسے علماء کرام نے رد کیا ہے, ان کے جوابات کیسے دیے ہیں, اس کو پہچاننے کی کوشش کریں, اور اس کو پہچانیں تو اپنی ایمان کی حفاظت کر سکتے ہیں, اپنے اولاد کی حفاظت کر سکتے ہیں, اور اگر یہ نہ ہو تو عین ممکن ہے کہ وہ مکمل انتظار میں ہیں کہ کس کو کس طریقے سے اٹھایا جائے, کس کے ذہن میں کس طریقے سے شکوک و شبہات پیدا کیے جائیں. تو معزز حاضرین, اس سے احتیاط کریں, احتیاط برتیں, معلومات حاصل کریں, جانکاریاں حاصل کریں, اور یاد رکھیں اہل بیت کا جو مقام اللہ نے عطا کیا ہے, اہل السنہ والجماعہ اس مقام کا, اس مرتبے کا اعتراف کرتے ہیں. اہل السنہ والجماعہ اس دنیا کا سب سے افضل خاندان اس کو مانتے ہیں, ان سے محبت کرنا اپنا ایمان سمجھتے ہیں, ان کا اکرام کرنا, ان کا احترام کرنا اپنا ایمان سمجھتے ہیں, اور ان کی سیرتوں کو لے کر کے اس کے مطابق زندگیوں کو گزارنے کی کوشش کرنا یہ اپنا ایمان سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت اسلامیہ کے مسائل کو, اس کے اصول اور بنیادوں کو صحیح طور پر سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں مکاروں کے مکر سے, دشمنوں کے فریب سے,
ہم کو، ہماری اولاد کو، ہم مسلمانوں کو محفوظ رکھے، اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے رب ذوالجلال ہمیں اہل السنہ والجماعہ بنا کر کے، منہج سلف پر چلنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے اور سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرمائے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.